السلام علیکم معزز سامعین، تو کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب بخیریت سے ہوں گے۔ اکثر بہن بھائی مجھے ویڈیوز میں کمنٹس کرتے ہیں کہ بھائی بلڈ پریشر کا کوئی آزمودہ نسخہ لے آئیں، تو لیجئے حاضر ہے بلڈ پریشر کا ایک آزمودہ نسخہ جس کو آپ استعمال کر کے بہت فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ نسخہ اتنا زیادہ بڑا نہیں ہے، چھوٹا سا نسخہ ہے لیکن فائدے سے مالا مال ہے۔ اگر آپ اس کو ایک مرتبہ استعمال کر لیں گے آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ یہ نسخہ کتنا ہی کار آمد ہے۔ اب نسخہ میں بتانے جا رہا ہوں، نوٹ کرنا۔ سندل سفید، چھوٹی چندن، کشنیز، گل سرخ ایرانی، زیرہ سفید، الائچی خورد اور فلفل سیاہ، ان سب چیزوں کو ہم وزن لے کر صفوف بنا کے کپڑا چھان کر لیں اور ان کو فل سائز کیپسول بھر لیں۔ ایک کیپسول دن میں 3 بار استعمال کریں، انشاءاللہ پہلی خوراک میں ہی اثر دکھائے گی۔ بنائیں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ایک مرتبہ آپ نے اس نسخے کو ضرور استعمال کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔